يا حسن یہ سنیوں کا نعرہ نہیں ہے صرف یا حسین یہ سنیوں کا نعرہ نہیں ہے جتنے بھی آقا کی حدیثیں اٹھا کر دیکھ لوگے الحسن والحسین الحسن والحسین جب نبی نے دونوں نواسوں کو الگ نہیں کیا تو تم کیوں الگ کرتے ہو تم بھی نعرہ لگاؤ یا حسن یا حسین سنیوں کا نعرہ یا حسن یا حسین یہ نعرہ اب نعرہ یہی لگانا یہ سنیوں کا نعرہ ہے یہ غفلت میں یہ شیعوں نے چبا کے نوالا ہمارے منہ میں ڈال دیا تھا ہم اسی ٹریک پہ چلے گئے تھے اب واپس آ جاؤ اب ہماری محفلوں میں محرم کی مجالس میں نعرہ لگے گا تو یا حسن یا حسن یا حسن یا حسن